अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ से आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। नए नवाले से पीला कर ली, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबा दें। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। व्यूअर्स, आज आप लोगों ने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने जनाब इमरान खान साहब के 8 केसेस के अंदर उनकी दरख्वास्तें मंजूर कर ली हैं, जो बेल के लिए दरख्वास्तें दी गई हैं इमरान खान साहब की। और आपको ये बात बताएं कि इसके बाद इमरान खान साहब के पास 190 मिलियन पाउंड का केस रह जाएगा। अगर इमरान खान साहब को इन 8 केसेस में ज़मानत मिल जाती है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और ये बात याद रखिएगा कि 90 मिलियन पाउंड का केस भी एक सेकंड के लिए भी नहीं टिक पाएगा। इमरान खान साहब जल्द पवेलियन में वापस आएंगे और उसके बाद जो होगा वो आप लोगों को पता चलेगा कि इमरान खान साहब कैसे इन तमाम तर लोगों के साथ डील करते हैं। इमरान खान साहब 2 साल कुछ दिन इस वक्त गुजार चुके हैं जेल के अंदर, और उसमें उन्होंने काफ़ी कुछ सीखा है। इमरान खान साहब के साथ जो रवैया रखा गया है जेल के अंदर, या उनकी अहलिया के साथ जो रवैया रखा गया है, ये इमरान खान साहब मेरा ख्याल है कि कभी नहीं भूलेंगे। और इमरान खान साहब को इन चीज़ों से सबक भी सीखना चाहिए। जो माजी में इमरान खान साहब ये गलतियाँ कोई कर चुके हैं, या उनसे सरजद हो गई हैं, वो करना नहीं चाहते थे, या उनसे करवाई गई हैं, तो मेरा ख्याल है इन फ्यूचर अगर इमरान खान साहब की गवर्नमेंट आती है तो इमरान खान साहब ऐसी गलतियों से गुरेज करेंगे और उन लोगों को अपने कबीना का हिस्सा बनाएंगे जो इमरान खान साहब के साथ खड़े रहे हैं, या जिन लोगों ने इमरान खान साहब की खातर जेलें काटी हैं, और या जिन लोगों ने इमरान खान साहब का साथ दिया है। इमरान खान साहब मेरा ख्याल है कि बाहर आने के बाद अपनी कबीना के बहुत सारे मेंबर्स को चेंज करेंगे, और बहुत सारे लोगों के लिए ये ख़तरे की घंटी भी है। जो लोग अपने इक़्तिदार को इंजॉय कर रहे हैं और इमरान खान साहब को जेल के अंदर अल्लाह के रहमो करम पर छोड़ा हुआ है, अगर इमरान खान साहब बाइज़्ज़त तौर पर विक्ट्री का निशान बनाते हुए बाहर आ जाते हैं तो इमरान खान साहब मेरा ख्याल है उखाड़ बछाड़ लाजमी करेंगे अपनी काबीना के अंदर भी, और इन लोगों के साथ भी जो लोग फार्म 47 के ऊपर इस गवर्नमेंट को चला रहे हैं और जो लोग उनका साथ दे रहे हैं, उनके बारे में भी इमरान खान साहब ज़रूर सोचेंगे। 8 केसेस की मंजूरी होना, एप्लीकेशंस मंजूर होना और केस लगाए जाना, अगर केस लग जाते हैं और इमरान खान साहब बाइज़्ज़त तौर पर बरी होते हैं तो आने वाले दिन पाकिस्तान की सियासत में जो है वो काफ़ी गर्म होने जा रहे हैं। दूसरी जानब ये जो पाकिस्तान के अंदर अभी हालिया दिनों में जो बारिशें चल रही हैं जनाब, इन बारिशों की वजह से बहुत सारे इलाके जो है वो ज़ेर आब आ चुके हैं। जैसे आपने देखा पिछले दिनों में बुनील में, सवात में, स्वाबी में इस तरह के सैलाब हमने कभी अपनी लाइफ में नहीं देखे, जिस तरह के आप लोगों ने अभी देखे होंगे। क्लाउड बर्स्ट की वजह से ये सारा कुछ हुआ है। और ये क्लाइमेट जो चेंज करते हैं हम लोग, यानी कि दरख्त काट देते हैं हम लोग, ग्रीनरी को ख़त्म करते हैं, ये उस वजह से इस तरह के वाक़यात जो है वो पूरी दुनिया के अंदर रूनुमा होते हैं। अगर आप माजी में जाएं तो इमरान खान साहब ने दरख्त लगाने की मुहिम स्टार्ट की थी पाकिस्तान के अंदर, लेकिन जो लोग थे, इनके मुखालफिन थे, उन्होंने इस बात को आड़े हाथों लेते हुए इमरान खान साहब की इस बात को मजाक में डाल दिया, और उसके बाद ये रिज़ल्ट आज जो आया है वो आप लोगों के सामने है। मैं आपको ये बात बताता जाऊँ कि जनाब इमरान खान साहब अगर चाहें तो और भी बहुत कुछ पाकिस्तान के अंदर चेंज हो सकता है। इमरान खान साहब ने काफ़ी ज़्यादा अपने आप को मजबूत किया है जेल के अंदर, और बहुत सख्तियाँ काटी हैं इमरान खान साहब ने। माफ़ी वाला जो बयानिया चल रहा था वो भी इस्टेब्लिशमेंट भी उस बयानिया से पीछे हटती हुई नज़र आ रही है, और साथ साथ से सोहेल वड़ाइश साहब जो है वो भी इस बयानिया से अब पीछे हटते हुए नज़र आ रहे हैं। इमरान खान साहब को थ्रेट करना इमरान खान साहब के बारे में ये ना जानने के मुतरादिफ होगा कि आप लोग इमरान खान साहब को समझ ही नहीं सके। 13 जमातों के 13 जो इनके हाई ऑफिशियल लोग होंगे, यानी कि जो इनके प्रेसिडेंट हैं, जो इन जमातों के लोग हैं, जो इनकी जमातों को चलाते हैं, ये 13 दिमाग मिलकर भी ये बात ऑब्ज़र्व नहीं कर सके कि इमरान खान साहब जो है वो उस कैटेगरी में फॉल नहीं करते जिस कैटेगरी के बारे में ये इमरान खान साहब के बारे में सोच रहे हैं कि इमरान खान साहब इस कैटेगरी के बंदे हैं। यानी कि ये कहते थे इमरान खान साहब मनशियात लेते हैं जनाब। राना सनाउल्लाह साहब ने 12 दफ़ा टीवी के ऊपर आकर ये बातें बताई, लेकिन वही राना सनाउल्लाह साहब थे जिन्होंने ये बात बताई कि इमरान खान साहब ने वो कर दिखाया जो किसी ने आज तक नहीं किया। आपने राना सनाउल्लाह खान साहब का एक बयान भी सुना होगा, उन्होंने इमरान खान साहब के बारे में ये बात कही थी कि जब ये सऊदीया से वापस आए तो इन्होंने आके कहा कि जैसे वहाँ पर इस्लामी रूल्स के मुताबिक सज़ाएँ दी जाती है, अगर मुझे इजाज़त हो तो मैं भी तकरीबन 500 बंदे को लटका दूँ। और वो 500 बंदा कौन है? उन्होंने कहा वो 500 बंदा कौन सा था? वो हम लोग ही थे।
یعنی کہ رانا ثناء اللہ صاحب اتنے ڈرے ہوئے تھے عمران خان صاحب سے کہ اگر عمران خان صاحب 5 سال پورے کرتے اور دوبارہ گورنمنٹ کو سنبھالتے ہیں تو اگلے 5 سالوں میں نون لیگ کا بالکل صفایا ہو جائے گا۔ اب جو اس معافی والے سینیریو سے پیچھے ہٹنے کے معاملات چل رہے ہیں، یہ اس نے بھی دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے اس ٹویٹ کے بعد جو سہیل وڑائچ صاحب نے کیا اور نامزد کرتے ہوئے کیا آرمی چیف صاحب کو، کہ آرمی چیف صاحب کی یہ خواہش ہے کہ عمران خان صاحب معافی مانگیں، ادروائز وہ ابلیس ہی بن کر رہیں گے، وہ کبھی فرشتوں میں شامل نہیں ہو سکتے۔ یہ بیانیہ اڑا کر رکھ دیا گیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے۔ انہوں نے کہا جی ایسی کوئی بات نہیں ہوئی اور نہ ہی کوئی 1 to 1 ملاقات ہوئی ہے سہیل وڑائچ صاحب کی اور آرمی چیف صاحب کی۔ یہ کوئی تقریباً گیٹ ٹوگیدر تھا 100 سے 200 بندے کا، جس کے اندر سہیل وڑائچ صاحب کسی کی دعوت کے اوپر وہاں پر براجمان تھے، کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے وہاں سے وہ باتیں عکس کی، اور عکس کرنے کے بعد ایک ناول ٹائپ قسم کا ایک ٹویٹ داغ دیا جناب۔ اور اس ٹویٹ کے اندر یہ بھی کہا گیا کہ اگر آپ اس چیزوں کو نہیں سمجھیں گے تو آپ کو میں بھی تاریخ کی طرح جیسے پاسٹ میں بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی تھی تو آپ کو پھانسی بھی دی جا سکتی ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ آپ کے جو ووٹر اور سپورٹر ہیں ان کو کسی قسم کا دکھ ہو۔ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں 2 سال عمران خان صاحب نے جو جیل کاٹ لی ہے، اس کے بعد اس طرح کا بیان دینا یا اس طرح کا ٹویٹ کرنا، یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ بیل مجھے مار والی بات ہوتی ہے۔ اگر 2 سالوں میں عمران خان صاحب نے آپ سے کسی قسم کا کوئی بھی ریلیف نہیں لیا باہر آنے کے لیے، تو آپ کا کیا خیال تھا کہ آپ عمران خان صاحب کو ڈرا سکتے ہیں؟ یا ان لوگوں نے اگر اس چیز سے کچھ نہیں سیکھا، جب عمران خان صاحب کے اوپر ایک حملہ ہوا تھا، آپ لوگوں کو یاد ہوگا گجرات کے قریب، تو وہاں پر عمران خان صاحب کے اوپر گولیاں چلی تھی اور ان کی ٹانگ کے اوپر گولی لگی تھی، قاتلانہ ایک حملہ ہوا تھا، یعنی کہ عمران خان صاحب کو مارنے کی سازش کی گئی تھی۔ اب یہ واللہ عالم یہ آپ ہی بتا سکتے ہیں کہ یا آپ یہ سوچیں یا یہ بتائیں کامنٹس کے اندر کہ یہ کون کروا سکتا ہے عمران خان صاحب کو قتل کرنے کی سازش۔ اور عمران خان صاحب جو ہیں اس وقت اگر باہر آ کے مکل لہرا سکتے تھے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ چیز اس طرح کے کامنٹس یا اس طرح کے ٹویٹ کرنے سے پہلے 1000 دفعہ یہ سوچیں کہ اس کا رد عمل کیا آ سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کو جو جس وقت اتارا گیا، رجیم چینج پروگرام ہوا، لاسٹ نائٹ جو پارلیمنٹ کے اندر عمران خان صاحب کے ساتھ سلوک کیا گیا، لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان صاحب کو شاید زد و کوب کیا گیا یا ان کو تھپڑ مارا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے کل کا بھی لوگ بھی دیکھا ہوگا شہباز گل صاحب کا، اس میں انہوں نے کیٹاگوریکلی یہ بات بتائی کہ ایسا کوئی واقعہ رونما نہیں ہوا۔ اس وقت کے جو بریگیڈیئر تھے جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتے تھے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے، انہوں نے ان کا نام لیتے ہوئے یہ بات بتائی کہ وہ آئے اور انہوں نے عمران خان صاحب کو یہ بات بتائی کہ اب چونکہ آپ کے خلاف یہ جو پروگرام بن چکا ہے، اس کے بعد آپ وزیر اعظم نہیں رہیں گے، اور نو کانفیڈنس کا جو ووٹ آپ کے خلاف آ چکا ہے اس کے بعد آپ وزیر اعظم نہیں رہیں گے، تو لہٰذا کوئی بھی کسی قسم کی ایسا کام نہ کیجیے گا جو بعد میں آپ کے لیے مشکلات ہوں۔ تو عمران خان صاحب نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے ان کو یہ بات کہی کہ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مجھے یہاں سے نکالنے کے بعد، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سائفر کے اوپر بات نہ کروں میں، تو مجھے یہاں سے نکالنے کے بعد آپ ان چوروں کو لا کر اس کے اوپر براجمان کریں گے پرائم منسٹر کی سیٹ کے اوپر۔ تو عمران خان صاحب مسکراتے ہوئے وہاں سے نکل آئے، اور وہاں پہ جو موجود صحافی تھے انہوں نے بھی اس چیز کی گواہی دی کہ ایسا کوئی بھی واقعہ وہاں پر پیش نہیں آیا۔ اگر آپ لوگوں نے بیان دینے کے بعد معافی مانگنی ہوتی ہے، سہیل وڑائچ صاحب سے بندہ یہ بات پوچھے، تو آپ کو اس طرح کی بات کرنے کی ضرورت کیا ہوتی ہے کہ انسان کو بعد میں خود ہی اپنے اوپر ایمبیرسمنٹ فیل ہو کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہ دور نہیں ہے جس وقت آپ نواز شریف صاحب کی تعریفیں کرتے تھے اور وہ پھر بھی وہ تمام کام کرتے ہوئے یہاں سے نکل گئے تھے، جس کے لیے آپ نے اس سے کچھ دن پہلے ان کے اوپر ایک ناول ٹائپ ایک ٹویٹ کیا تھا اور ایک میسج چھوڑا تھا سوشل میڈیا کے اوپر کہ یہ بہت ہی زبردست قسم کا آدمی ہے، یہ نہیں کرے گا، یہ سودا نہیں کرے گا، یہ کوئی ریلیف نہیں لے گا، وہ تمام تر ریلیف، یہ ہاسپٹل نہیں جائے گا، بیمار ہے، سخت ہے، یہ ہے، وہ ہے، سخت جان ہے، اس طرح کے فکرے آپ نے ان کے لیے بولے تھے، بٹ انہوں نے ریلیف لیے تھے، تمام تر ریلیف لیے تھے، اور وہ پاکستان چھوڑ کر UK سیٹلڈ ہو گئے تھے۔
اس کے بعد آپ کا وہ بیانیہ بھی جناب تقریباً بڑھ چکا تھا، اور آج پھر آپ کا یہ بیانیہ بھی بڑھ چکا ہے، جو ہے آپ نے عمران خان صاحب کو تھریٹ کرنے کی کوشش کی۔ آپ کو جناب اسٹیبلشمنٹ اون ہی نہیں کر رہی کہ ایسی کوئی بات ہوئی ہے، اور آپ میڈیا کے اوپر آ کے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ انسان کی عزت اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا کا سیل ہے جناب، وہ پھر کسی کو معافی نہیں دیتا، چاہے وہ ان کا اپنا کوئی لیڈر ہی کیوں نہ ہو۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کسی ایسے حکمران کو مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے۔ جہاں بھی رہے خوش رہیں، اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔